अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं अमजद स्टूडियो। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जमाल। 26 अगस्त 2018 और इतवार का दिन है। सऊदी अरब के हवाले से न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की इस वीडियो के अंदर आपको सुनाऊंगा सऊदी अरब की ताज़ा तरीन न्यूज़ अपडेट्स। अगर आप भी अपने आप को सऊदी अरब के हवाले से बाखबर रखना चाहते हैं, इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में घंटी का बटन दबाइए और कमेंट में डन लिखिए। हुज्जाज के कई सौ बच्चों ने नर्सरी मराकज से इस्तेफादा किया। आज 1439 हिजरी के दौरान पहली बार मशायर मुक़द्दसा में एक नया तजर्बा किया गया। गुज़श्ता बरसों के दौरान देखा जा रहा था कि बहुत सारे खारजी और दाखिली हुज्जाज अपने हमरा बच्चों को भी लेकर आते हैं और उनकी वजह से उन्हें हज के मनासिक और शायर की अदायगी में मुश्किलात पेश आती हैं। हुज्जाज कराम बच्चों की कम उम्री के बायस उन्हें अपने घरों पर भी नहीं छोड़ सकते। ख़ानदानी हालात इजाज़त नहीं देते। सऊदी अरब के इंसानियत नवाज शहरियों ने इस इंसानी मसले की अहमियत और नज़ाकत को महसूस करते हुए मशायर मुक़द्दसा में बच्चों और बच्चियों की निगहदाश्त का प्रोग्राम तरतीब दिया। उन्होंने मशायर मुक़द्दसा के करीब वाक़या मक्का मुकरमा के मुख्तलिफ महलों में 9 नर्सरी सेंटर कायम किए। इनसे 105 बच्चों ने इस्तेफादा किया। 31 बच्चों और बच्चियों का अंदराज दाखिली हुज्जाज ने ऑनलाइन करवाया, जबकि 74 ने मक्का मुकरमा पहुँचने पर सेंटर आकर अंदराज का एहतमाम किया। मक्का मुकरमा महकमा तालीम ने मौसमी नर्सरी सेंटर्स के क़याम में तावन किया, जहां 585 बच्चों की निगहदाश्त की सहूलतें फराहम की गईं। तालीमी तफरीही निगहदाश्त का इंतज़ाम किया गया, खुराक का बंदोबस्त किया गया, अमन व सलामती के वसाइल फराहम किए गए। वहाँ पर तरबियत याफ्ता अमला मुकर्रर किया गया, नर्सों का भी इंतज़ाम किया गया। इस सिलसिले में वजारत तालीम, वजारत मेहनत व समाजी बहबूद ने एक दूसरे से तावन किया। मक्का मुकरमा की खवातीन ने इस इंसानियत नवाज प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए अपनी खिदमात पेश की। मक्का मुकरमा 60 साला ईरानी हाजन के दिल का ऑपरेशन कामयाब। किंग अब्दुल्ला मेडिकल सिटी के मरकज़ अमराज़े कल्ब के डॉक्टरों ने एक 60 साला ईरानी हाजन के दिल का कामयाब ऑपरेशन किया। सऊदी अफवाज की फ़िज़ाई एम्बुलेंस ईरानी हाजन को इलाज के लिए मेडिकल सिटी लेकर पहुंची थी। डॉक्टरों ने बताया कि हाजन का फ़ौरन ही तिब्बी मुआयना किया गया, जिससे पता चला कि हाजन के दिल की शरियानें बंद हो जाने के बायस दिल में खून जम चुका है। फौरी तौर पर उसका ऑपरेशन तजवीज़ किया गया, एंजियोग्राफी का फैसला किया गया और ऑपरेशन के बाद ईरानी हाजन को इंतहाई निगहदाश्त के शोबे में मुंतकिल कर दिया गया। अब हाजन की हालत खतरे से बाहर है। दूसरी शादी के लिए पहली बीवी की इजाज़त लेना ज़रूरी नहीं। सऊदी अरब के मुफ्ती आला शेख अब्दुल अजीज़ अल शेख ने वाज़ह किया है कि दूसरी शादी के लिए पहली बीवी की इजाज़त लेना ज़रूरी नहीं है। प्यार, मोहब्बत और एज़ाज़ो इकराम के तौर पर पहली बीवी को मुतले कर देना अच्छी बात है। वल कुरान अल करीम रेडियो चैनल के खसूसी प्रोग्राम नूर अल दरब में मुख्तलिफ सवालात के जवाब दे रहे थे। उनसे दरियाफ्त किया गया, क्या दूसरी शादी के लिए पहली बीवी से इजाज़त लेना ज़रूरी है? उन्होंने इसका जवाब नफ़ी में देते हुए कहा कि ताअद्दुद ज़ौजात इस्लामी शरीयत का अटल असूल है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम का इस पर अमल रहा है। इस्लामी शरीयत को मनवाना उलमा की ज़िम्मेदारी है। शरई उलूम हासिल किए बगैर फतवे देना गुनाह कबीरा है। अफ्रीकी हुज्जाज के लिए तहाइफ। फ्रीज़ा हज इख्तिताम पजीर हुआ। हुज्जाज अब अपने ममालिक को रवाना होने लगे। अफ्रीकी हुज्जाज को अर्ज़ मुक़द्दस से रुखसत होते वक्त जाए नमाज तोहफे में पेश किए गए। ताइफ म्यूनसिपैलिटी का छापा। ताइफ बल्दिया के मातहत अलहदा बल्दिया के हुकाम ने 122 कुर्बानी के जानवरों का नाकारा गोश्त ले जाने की कोशिश नाकाम बना दी, जिसको एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया जा रहा था। बल्दिया के एहलकारों ने छापा मारकर नाकारा गोश्त बरामद कर लिया और उसको जब्त कर लिया। हुज्जाज के आखिरी काफिले भी जुमा को वादिये मिना से रुखसत वापसी का सफ़र शुरू। हुज्जाज के आखिरी काफिले भी जुमा 13 ज़ुल्हज 1439 हिजरी को वादिये मिना से रुखसत हो गए। शरई हुक्म के मुताबिक 75% के लगभग हुज्जाज 12 ज़ुल्हज
جمعرات کو وادی منی کو خیر آباد کہہ چکے تھے۔ اسلام نے اجازت دی ہے کہ حجاج 12 ذوالحجہ کو تینوں جمرات کی رمی کر کے غروب آفتاب سے پہلے وادی منی سے رخصت ہو سکتے ہیں۔ انہیں شرعی اصطلاح میں المتاجلون کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد 13 ذوالحجہ منی سے تینوں جمرات کی رمی کے بعد نکلنے کی آخری تاریخ ہے۔ حجاج نے چھوٹے شیطان اور پھر درمیانے شیطان کی رمی کی، ہر ایک کے بعد آگے بڑھ کر اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی مغفرت طلب کی، آئندہ زندگی قرآن و سنت کے مطابق گزارنے کے عہد و پیمان کیے۔ انہوں نے اپنوں امت مسلمہ اور وطن عزیز کی صلاح و فلاح کی دعائیں بھی تڑپ کے ساتھ کی۔ بڑے شیطان کو کنکریاں مار کر اپنے خیموں اور وہاں سے مکہ مکرمہ روانگی کا سفر شروع کر دیا۔ وادی منی جمعہ 13 ذوالحجہ کو حجاج سے مکمل طور پر خالی ہو گئی۔ سرکاری اداروں نے حج کے بعد کی ذمہ داریاں انجام دینا شروع کر دیں۔ حجاج نے جمعہ ہی کو وطن واپسی کا سفر بھی شروع کر دیا۔ سعودی عرب کے مختلف علاقوں سے حج کے لیے آنے والے سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں نے جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچ کر مختلف علاقوں کے لیے پہلے سے بک پروازوں سے واپسی کے سفر کا آغاز کر دیا۔ فنگر پرنٹس کی مدد سے لاپتہ حجاج کی لاشوں کی شناخت کر لی گئی۔ وزارت حج و عمرہ نے محکمہ پاسپورٹ کے تعاون و اشتراک سے لاپتہ حاجیوں کی لاشوں کی شناخت فنگر پرنٹس کے ذریعے حاصل کر لی۔ تفصیلات کے مطابق محکمہ پاسپورٹ کے ای سیکشن نے ایسے حاجیوں کی نشاندہی میں وزارت حج و عمرہ کی مدد کی جو لاپتہ ہیں یا ان کی لاشوں کی نشاندہی نہیں ہو سکی۔ یہ کام فنگر پرنٹس کے خودکار نظام کے تحت انجام دیا جا رہا ہے۔ وزارت حج کے ایک عہدیدار نے سبق ویب سائٹ کو بتایا کہ پہلی بار فنگر پرنٹ سسٹم کی مدد سے لاپتہ حجاج کی لاشوں اور گمشدہ ضیوف الرحمان کی نشاندہی کی گئی۔ مکہ مکرمہ اور مشاعر مقدسہ میں رہنما مراکز، مقدس شہر کے ہسپتالوں میں موجود حجاج کے کوائف فنگر پرنٹس کے ذریعے حاصل کیے گئے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وزیر حج و عمرہ ڈاکٹر محمد بنتن، نائب وزیر ڈاکٹر عبدالفتاح مشات اور معاون سیکرٹری حجاج محمد عقاد کی ذاتی دلچسپی نے لاپتہ حجاج کی نشاندہی میں بڑی مدد کی۔ وزارت اسلامی امور اپنا بجٹ اوقاف کی آمدنی سے حاصل کرے گی۔ الشیخ سعودی عرب کے وزیر اسلامی امور و اوقاف و دعوت و رہنمائی ڈاکٹر عبداللطیف الشیخ نے انکشاف کیا کہ ان کی وزارت اوقاف کی آمدنی سے اپنا خرچ چلائے گی اور مستقبل میں اپنے اخراجات کا بوجھ سرکاری خزانے پر نہیں ڈالے گی۔ الشیخ نے الوطن اخبار سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کی وزارت بجلی کمپنی سے استفادے کی بجائے شمسی توانائی سے کام چلائے گی۔ انہوں نے بتایا کہ وزارت اسلامی امور عنقریب اپنے اخراجات کے سلسلے میں خود کفیل ہو جائے گی۔ دشمن اعتدال پسندی کو یرغمال بنانے کے در پہ ہیں، ان کا مقابلہ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب سے عداوت اسلام اور اس کے پیروکاروں کے دشمن ہی کر سکتے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ عداوت کرنے والے اغیار نہیں بلکہ مسلم دنیا سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں جو دشمنوں کے اشاروں پر چل رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ سعودی عرب کو بدنام کرنے والے اپنے دین اور اسلامی اخلاقیات سے کنارہ کش ہو گئے۔ سعودی عرب اسلام کا علمبردار، بیت اللہ کا خادم ہے، دنیا بھر میں اعتدال کا پیغام عام کر رہا ہے۔ الشیخ نے کہا کہ سعودی عرب حجاج کرام کی خدمت کو اپنے لیے باعث سعادت سمجھتا ہے۔ حج، عمرے اور زیارات کی راہ میں حائل جملہ رکاوٹوں کا ازالہ اس کا نصب العین ہے۔ انہوں نے اس سال ضیوف الرحمان کی خدمت بڑھ چڑھ کر کرنے والے تمام اہلکاروں کو شاباش بھی دی۔ سعودی عرب 3 حادثات میں 7 افراد جاں بحق جبکہ 26 زخمی۔ طول جدہ روڈ، بیشا الریم روڈ اور البریدہ میں الوطن سگنل پر ہونے والے ٹریفک حادثات میں 7 افراد جاں بحق اور 26 زخمی ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق القصیم میں ہلال احمر کے ترجمان محمد الجحسین نے بتایا کہ بریدہ شہر میں الوطن سگنل کے چوراہے پر 2 کاروں میں ٹکر ہونے سے 3 افراد جاں بحق اور 2 افراد زخمی ہو گئے۔ 5 کا تعلق ایک ہی خاندان سے تھا۔ متاثرین میں 3 بچے شامل ہیں، ان میں ایک شیر خوار بھی تھا۔ دوسری جانب جمعہ کی صبح سویرے ہیبت ناک ٹریفک حادثے میں 2 شخص ہلاک، 6 زخمی ہو گئے۔
جدہ میں ہلال احمر کے ترجمان عبداللہ ابو زید نے یہ اطلاع دیتے ہوئے واضح کیا کہ حادثے میں 2 ہلاک 6 زخمی ہو گئے۔ امدادی ٹیموں نے موقع پر زخمیوں کی مرہم پٹی کر کے کنگ عبداللہ اسپتال میں داخل کرا دیا۔ اسی دوران بیشہ الریم روڈ پر بھی ایک ہی خاندان کے 20 افراد ٹریفک حادثے کا شکار ہو گئے، ان میں سے 2 جاں بحق اور 18 زخمی ہو گئے۔ بیشہ محکمہ صحت کے ترجمان علی البختیان نے یہ اطلاع دیتے ہوئے واضح کیا کہ بیشہ الریم روڈ پر ٹریفک حادثے میں ایک ہی خاندان کے 18 افراد زخمی اور 2 ہلاک ہوئے۔ زخمیوں کو کنگ عبداللہ اسپتال میں علاج کے لیے داخل کرا دیا گیا، جن میں سے ایک کی حالت نازک بتائی جاتی ہے، اس کے سر میں زخم آئے ہیں اور وہ انتہائی نگہداشت کے شعبے میں زیر علاج ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھا 26 اگست 2018 کا سعودی عرب کے حوالے سے نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی نہ بھولیے۔